सहारा चाहिए सरकार अल्लाह ने मर्दों को फरमाया फनकिहू मा ताब लकुम मिनन निसा मसना व सुलासा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फवाहिदा। इस पूरी आयत पर गुफ्तगू तो नहीं होगी। अल्लाह फरमाता है उन औरतों से निकाह करो जो तुम्हें पसंद आए, जो तुम्हारे दिल को भाए, उन औरतों से निकाह करो। ये बहुत खास चीज है। हर इंसान ये चाहता है कि मेरे दिल को भाए वही मेरी शरीक हयात हो, और हर औरत की भी तमन्ना ये होती है कि जो मेरे दिल को भाए वही मेरी जिंदगी का साथी हो। लेकिन कुरान ने तो इतना कहा कि जो तुम्हें पसंद आए, जो तुम्हारे दिल को भाए, तुम उनसे निकाह करो। लेकिन अब हमने अपनी पसंद इतनी ऊंची कर ली है कि पहली बात तो जल्दी से हमें कोई भाता ही नहीं है, और इसी तरह कमोबेश यही हाल खवातीन का भी है। और हमारी पसंद अब पुख्ता अक्ल वाले इंसान की बजाय, होशियार और अक्लमंद इंसान की बजाय, हमारी पसंद अब बच्चों जैसी हो गई है। जैसे एक बाप या एक माँ अपने बच्चे को किसी दुकान पर लेकर के जाएं और पूछे कि बेटा तुम कौन सी चीज लोगे, तो जो चीज उसको ज्यादा चमकती नजर आती है वो उस पे उंगली रखता है, और अभी उस पे उंगली रखी थी, फिर कोई और चीज चमकती नजर आ गई तो फिर उस पे उंगली रख दिया, फिर उसके बाद फिर और कोई चीज चमकती नजर आ गई, उस पे उंगली रख दिया। यानी वो किसी चीज पर के मामले में नतीजे पर पहुंच ही नहीं पा रहा है, और वो बच्चा कभी ये कभी ये कभी ये कभी ये कर रहा है, सिर्फ उस चीज की चमक को देखकर। लेकिन वो उस चीज की चमक को देखने के बाद इस नतीजे पर या उसकी गहराई में वो नहीं पहुंच पा रहा है। खवातीन जो बच्चियां हैं, जो अभी शादीशुदा नहीं है वो भी, और जो नौजवान अभी शादीशुदा नहीं है उनसे भी मेरी गुजारिश है वो मेरी बात बहुत तवज्जो के साथ सुने। एक मिसाल के तौर पर कोई चीज ले लें आप, अगर वो चमकदार है, अगर आप उसकी गहराई के अंदर नहीं जाते हैं तो आपको नहीं पता कि ये चीज आप चंद दिन तक इस्तेमाल भी ना कर पाएंगे, कि ये टूट जाएगी, इसको पानी लगेगा तो ये खराब हो जाएगी, इसकी चमक जो है वो चंद दिनों के अंदर उड़ जाएगी। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये बच्चों की पसंद होती है कि जो चमक की बुनियाद पर किसी चीज का सिलेक्शन करते हैं। लेकिन जो बच्चे नहीं होते बल्कि पुख्ता ख्याल लोग होते हैं, दूर अंदेश लोग होते हैं, जो अच्छी तबीयत के मालिक लोग होते हैं, जो अच्छी फिक्र के मालिक लोग होते हैं, जो तजुर्बाकार होते हैं, जो खाम ख्याल नहीं होते, उनकी तबीयत ये होती है कि ये चीज़ मेरे काम कितनी आ सकती है। वो चीज़ की चमक को नहीं देखते बल्कि वो ये देखते हैं कि ये चीज़ मेरे काम कितनी आ सकती है। मिसाल के तौर पे अगर मैं चप्पल खरीद रहा हूँ तो वो चप्पल की चमक को नहीं देखते बल्कि चप्पल के टिकाऊपन को देखते हैं। इसी तरह अगर वो कपड़ा खरीदते हैं तो कपड़े की टिकली और ज़र्क बर्क को नहीं देखते बल्कि वो कपड़े के टिकाऊपन को देखते हैं। इसी तरीके से वो कोई भी चीज़ खरीदते हैं तो वो जो है वो उसकी मजबूती को देखते हैं, उसके टिकाऊपन को देखते हैं। लेकिन आजकल के छोकरे और छोकरियां जो है वो तो चीज़ें भी खरीदती हैं तो चमक दमक की बुनियाद पर, और इंतखाब भी ज़िंदगी के साथी का करते हैं तो चमक दमक और रहन सहन की बुनियाद पर। इसलिए बेचारे चीज़ों के अंदर भी धोखा खा जाते हैं और ज़िंदगी के साथी के अंदर भी धोखा खा जाते हैं। आप देखें जो हमारे बाप दादा थे, दादा दादियाँ थी, वो लोग कोई चीज़ खरीद के लाते थे तो बहुत दिन तक के उसको इस्तेमाल कर सकते थे। ये उनकी पुख्ता ख्याली की दलील
تھی. آپ لوگ کہتے ہیں نا اولڈ از گولڈ, پرانی چیز بہتر ہوتی ہے, تو اسی طرح وہ پرانے لوگوں کے تجربات ہوتے تھے اور اس تجربات کی بنیاد پر وہ چیزوں کو دیر تک اور دور تک استعمال کرتے تھے. لیکن اب ہمارے کپڑوں کا حال تو یہ ہے کہ 6 مہینے بھی نہیں بیتتے اور کپڑے پھٹنے لگتے ہیں, اس لیے کہ ہمارا جو سلیکشن کا انداز ہے, ہمارا جو چننے کا انداز ہے, ہمارا جو انتخاب کا انداز ہے, وہی غلط ہو گیا ہے. ہم اپنی چیز کو کہاں تک وہ مقصد پورا کرے گی اس پر نظر کرنے کی بجائے ہم شو پر اور چمک دمک پر نظر رکھتے ہیں. اگر اتنی بات آپ کے سمجھ میں آ گئی ہے تو آئیے اب ہم اپنے اصل عنوان کی طرف چلتے ہیں. فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ, کہ ان عورتوں سے نکاح کرو جو تمہیں پسند آئے. اب ہماری پسند کیا ہے؟ جس کا رنگ بڑا کھلا کھلا ہوگا ہم اس کو پسند کریں گے, جو بہت خوبصورت ہوگی ہم اس کو پسند کریں گے. ہم نہ خاندانی بیک گراؤنڈ دیکھیں گے نہ خاندانی پس منظر دیکھیں گے. خاندانی بیک گراؤنڈ کا مطلب یہ نہیں ہے جو آپ لوگ خاندانی بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں. خاندانی بیک گراؤنڈ لوگ کیا دیکھتے ہیں کہ اس کے خاندان کے اندر کوئی کوڑ کا مرض کے اندر مبتلا تو نہیں ہے, کسی کو سفید داغ تو نہیں ہے. اگر خاندان میں دور کے چچا کو بھی سفید داغ ہو تو اس کے ساتھ شادی نہیں کی جاتی. کیوں؟ لوگ کہتے ہیں ان کا خاندان داغدار ہے, ان کے خاندان کے اندر مرض ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر کسی کے چچا کو بیماری ہو تو اس کو بھی وہ بیماری ہو سکتی ہے یا اس کی اولاد کو بھی بیماری ہو سکتی ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, یہ جہالت ہے اور یہ دقیانوسی سوچ ہے کہ خاندان کے اندر کسی کو مرض ہے تو اس کو بھی مرض ہوگا. یقیناً یہ بات غلط ہے. اچھی طرح یاد رکھنا, مرض انسان کو وراثت میں نہیں ملا کرتا بلکہ مرض انسان کو تقدیر کی بنیاد پہ ہوا کرتا ہے. اچھا, کوئی خاندان آپ نے خوب تحقیق کر کے نکالا اور اس کے بعد اگر شادی کے بعد اس کو وہ مرض ہو گیا تو تم کیا کرو گے؟ اور پھر اگر اللہ نہ کرے تم کو ہی وہ مرض ہو گیا تو کیا کرو گے؟ اگر تمہاری اولاد کو ہو گیا تو کیا کرو گے؟ اس لیے یہ جہالت اور دقیانوسیت والی سوچ جو ہے ہمیں ختم کرنی ہوگی. بیک گراؤنڈ دیکھنے کا مطلب کیا ہے؟ خاندان دیکھنے کا مطلب کیا ہے؟ خاندان اور بیک گراؤنڈ دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جس کے ساتھ آپ اپنی بیٹی کا بیاہ کر رہے ہیں, جس کو آپ اپنا داماد بنا رہے ہیں, وہ اس کے گھر والے اور وہ نیک اور دیندار ہیں یا نہیں. اور جس گھر سے آپ لڑکی لا رہے ہیں وہ لڑکی دیندار ہے کہ نہیں. اصل چیز یہ ہے. اور آج پوری توجہ 2 چیزوں پہ دی جاتی ہے, ایک تو مال اور ایک تو خوبصورتی. بس کچھ نہیں دیکھ رہے ہیں لوگ, یا تو مالداری دیکھتے ہیں یا تو خوبصورتی دیکھتے ہیں. لیکن آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, خوبصورتی کس کی رہی جو ہماری رہ جائے گی؟ حسن کس کے پاس رہا جو ہمارے پاس رہ جائے؟ ہم نے تو تاریخ میں پڑھا ہے کہ ایسے حسن و جمال کے پری پیکر لوگ جن کے حسن کی قسمیں کھائی جاتی تھی, ان لوگوں کا حال یہ ہوا کہ بعد میں ان کے حسن کے حسین و جمیل چمڑیوں پر جب بڑھاپے کی جھریاں پڑی تو کوئی ان کو پوچھنے والا نہ رہا. حضرت سیدہ زلیخہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی خوبصورت تھی, لیکن جب بڑھاپے کی منزل میں پہنچی ہے, جب بڑھاپے کی منزل میں گئی ہیں تو حضرت یوسف علیہ السلام ان کو دیکھ کر پہچان بھی نہ سکے. کمر جھک گئی تھی, بدن پر میلے کپڑے تھے, بالوں کا وہ انداز نہ تھا. جب حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو کہا یوسف پہچانا آپ؟ حضرت یوسف نے کہا تو کون ہے؟ تو کہا تیری محبت میں بوڑھی ہو گئی ہوں اور تو پوچھتا ہے کہ کون ہوں. میں وہی زلیخہ ہوں جس نے تیری محبت میں اپنا یہ حال بنا رکھا ہے. حالانکہ یہ اور بات ہے کہ وہ حضرت زلیخہ جس کے بطن سے اللہ نے نبیوں کی پیدائش لکھ دی تھی, تو اللہ نے اس زلیخہ کو پھر سے نئی جوانی عطا فرما دی. یہ ایک الگ بات ہے. لیکن آج جو حسن اور دولت دونوں چیزوں کو دیکھ کر کے لوگ پسند کر رہے ہیں, اپنی پسند کا معیار لوگوں نے حسن اور دولت کو بنا رکھا ہے, یہ انتہائی خطرناک چیز ہے. اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں,
کہ کسی کے گھر کے اندر خوبصورت بیٹا پیدا ہو یا کسی کے گھر میں خوبصورت بیٹی پیدا ہو، یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا۔ آپ خوبصورت ڈھونڈنے کا جو ماحول بنا رہے ہیں، اللہ نہ کرے اگر کوئی کم خوبصورت آپ کے گھر میں پیدا ہو جائے تو کیا آپ اس کو زندہ دفن کر دیں گے؟ آپ اس کو قتل کر دیں گے؟ آپ اس کو مار ڈالیں گے؟ یاد رکھنا، بہت سارے حسین بے وفا ہوتے ہیں اور بہت سارے کم حسین اتنے با وفا ہوتے ہیں کہ ان کی وفا کی کوئی مثال نہیں ہوتی۔